شیر داڑے کا۔ ہماری قیادت نے، ہماری پارٹی نے اس وقت اپنی سیاست نہیں بچائی، پاکستانی جو ریاست ہے وہ بچائی ہے۔ اللہ کا کرم ہے، ٹرمپ کارڈ ہے تو استعمال کر رہے ہیں، دوسروں کے پاس تو کوئی کارڈ نہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف تقریباً 4 سال کے عرصے کے بعد وطن واپس آ رہے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون آبادی کے لحاظ سے ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کی ایک پاپولر جماعت رہی ہے۔ سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ اس جماعت کی مقبولیت ان علاقوں میں زیادہ ہے جو کہ گرینڈ ٹرنک روڈ یعنی جی ٹی روڈ کے ارد گرد واقع ہیں۔ سینٹرل پنجاب میں میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے کیا تیاریاں ہو رہی ہیں اور کارکن کتنے پرجوش ہیں، آئیے جا کر دیکھتے ہیں۔ میری توقع ہے کہ بہت سارے جو گوجرانوالہ کے شہری ہیں وہ اپنی اپنی گاڑیوں پہ، موٹر سائیکلوں پہ، جو بھی ان کو ٹرانسپورٹ اویلیبل ہوگی، وہ ہمیں بتائے بغیر انشاءاللہ اپنے لیڈر کو دیکھنے مینار پاکستان پہنچیں گے۔ مہنگائی کا جو ایک دھند ہے اس کے اندر یہ سارے کام چھپ گئے ہیں، اب انشاءاللہ آہستہ آہستہ باہر آئیں گے۔ یہ ساری اکانومی ٹھیک ہوگی، آئی ایم ایف سے ہماری جان چھٹے گی، ہر طرح کی ہمیں جو انٹرنیشنل جو بیک اپ ہوا ہوا ہے میاں نواز شریف کے آنے سے بحال ہوئے گا اللہ کے فضل سے۔ میں اس وقت سابق وزیر دفاع خواجہ آصف کے حلقے میں موجود ہوں، جہاں پر سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے تیاریاں جو ہیں وہ جاری ہیں۔ پاکستانی عوام کی بہتری ہوگی، پاکستان میں سڑکوں اور پلوں کے جال بچھیں گے، پاکستان میں ہاسپٹلز اور یونیورسٹیز بنیں گی، اور انشاءاللہ پاکستان ترقی یافتہ ملکوں میں شمار ہوگا۔ تمام اعتبار کرتے ہیں کہ وہ خدمت کا سفر جاری کریں گے، جب وہ خدمت کا سفر جاری کریں گے تو تمام پاکستانی لوگ ان کے پیچھے ہوں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک سروے یہ کہے کہ پاکستان کے عوام کی 88% جو تعداد ہے وہ افواج پاکستان کو سب سے معتبر گردانتی ہے، اور پھر اس سروے کا اگلا سوال پلٹے تو کہے جی پی ٹی آئی کو سب سے زیادہ مقبولیت حاصل ہے کیونکہ وہ پاکستان کی افواج کے خلاف ہے۔ تو یہ بیک وقت اس طرح کی جو متضاد باتیں ہیں جو کہ مفروضے ہم نے بنا لیے ہیں اپنے ذہنوں میں، ان مفروضوں کا بہترین علاج یہی ہے کہ انشاءاللہ نواز شریف کی قیادت میں ہم ایک بھرپور انتخابی مہم لڑیں گے اور یہ سارے سروے غلط ثابت کریں گے، نئی تاریخ لکھیں گے۔